अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज बात हो जाए अफ़गानिस्तान की। वहाँ पे सूरत हाल मुसलसल बिगड़ रही है। एक के बाद दूसरा सूबा तालिबान के कब्ज़े में आ रहा है। इसके साथ साथ सदर अशरफ गनी की मरकज़ी हुकूमत यानी काबुल की गिरफ्त भी मामलात पे कमज़ोर पड़ती नज़र आ रही है। और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान के हालात के हवाले से जो मुख्तलिफ़ बयानियाँ हैं उनमें भी बड़ी शिद्दत आ गई है। एक तरफ वो लोग हैं जो आज भी अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को समझते हैं कि दो उसके पड़ोसी ममालिक हैं उनकी वजह से है। उसमें बहुत बड़ी तादाद गैर मुल्की सफ़ीरों की भी है। वो सफ़ीर जो ख़ास तौर पे भारत में तैनात हैं और उनको भारत का वो बयानिया ज़्यादा करीबुल हकीकत मालूम होता है, जिसके मुताबिक हालात की ख़राबी में पाकिस्तान का हाथ है या ईरान का हाथ है, और ये कि पाकिस्तान तालिबान की बराह रास्त मदद कर रहा है। हालांकि इतनी बेवकूफ़ी की बात है ये कि भाई अफ़गानिस्तान के शमाल के दूर दराज के इलाकों तक आखिर पाकिस्तान की मदद कैसे पहुंच गई, वहाँ तक पाकिस्तान की पहुंच कैसे हो गई। वो तो वैसे पश्तून लोग नहीं हैं बल्कि गैर पश्तून है। उसके बावजूद वहाँ पे इतनी आसानी से अगर तालिबान को एक वॉक ओवर मिल गया है तो उसके कुछ अंदरूनी वजूहात भी होंगी। उसमें अफ़गान आर्मी की कमज़ोर ट्रेनिंग शामिल है, अफ़गानिस्तान में मौजूद करप्शन शामिल है, और फिर सबसे बड़ी बात जिसकी तरफ बार बार पाकिस्तान की क़यादत में ख़ुद अमेरिका भी इशारे कर रहा है कि अफ़गानिस्तान के तमाम सियासी लीडर यानी वहाँ इक़्तिदार के शराकतदार, वहाँ के अशराफिया, ये उसके आपस में अदम इत्तेफाक भी एक बहुत बड़ी वजह है अफ़गानिस्तान के मौजूदा हालात की। अब दूसरी तरफ अमेरिका ने जिस तरह अफ़गानिस्तान से निकलने का फ़ैसला बज़ाहिर उजलत में किया, यानी 8 जुलाई को जो बाइडन ने जब ऐलान किया कि 31 अगस्त तक हम वहाँ से निकल जाएंगे, तो उसकी वजह से एक नफसियाती खौफ, नफसियाती डर ज़रूर पैदा हुआ अफ़गानिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पे उनकी अफवाज के अंदर। और जो जितनी भी अफवाज थी अफ़गानिस्तान की, रफ्ता रफ्ता वो उस साइकोलॉजिकल टेरर के तले दबती चली गई हैं। अब हालांकि कोशिशें बड़ी हो रही हैं कि दोहा में 2-3 दिन से मुसलसल सलाह मशवरे का सिलसिला जारी है। तालिबान को कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है कि सदर अशरफ गनी के साथ बैठ के कोई मामला तय कर लें, लेकिन उन्होंने अशरफ गनी को अपना नज़रियाती दुश्मन करार दिया और ये कहा है कि हमारे जिहाद की असास, जिहाद की बुनियाद नज़रियाती है और हम अपने नज़रियाती दुश्मनों के साथ कोई भी समझौता नहीं कर सकते हैं। दूसरी तरफ अशरफ गनी साहब का ये कहना है कि वो तालिबान को अपनी ज़ेर निगरानी किसी हुकूमत में शामिल करने पे तैयार हैं। अब एक ऐसा ये मुतालबा है दोनों तरफ से कि जिस पे कोई कंप्रोमाइज़ होता नज़र नहीं आता है, और इसी वजह से मैदान जंग यानी फील्ड में जो कार्रवाइयाँ हैं वो ज़्यादा बढ़ गई हैं और तालिबान ख़ुद को फ़तह के करीब समझते हैं। अल्लाह करे कि उन्हें इस तरह की फ़तह हासिल ना हो जिस तरह का वो ख्वाब देख रहे हैं, वो किसी भी पड़ोसी मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में ख़ास तौर पे वो मुल्क जिसने आइंदा 2 साल तक तकरीबन $6.5 अरब अफ़गानिस्तान को देने का वादा कर रखा है, वहाँ पे क्या सूरत हाल है, वहाँ से सदर अशरफ गनी और उनके साथियों को क्या पैगाम आ रहा है। गुज़िश्ता चंद दिनों से बराह रास्त तालिबान से सिर्फ यही मुतालबा किया गया कि आप अपने मौक़िफ़ पे नज़रसानी करें, अपने मौक़िफ़ में लचक पैदा करें। लेकिन पहली मरतबा गुज़श्ता 3 रोज़ के दौरान यानी सोमवार, मंगल और बुध को 3 मुख्तलिफ़ अमरीकी ज़राए से इस तरह के मुतालबात आए हैं, इस तरह की स्टेटमेंट्स आई हैं, जिससे ये लगता है कि उनकी तमाम दर तवज्जो भी अब सदर अशरफ गनी पे मरकूज़ हो गई है। शायद वो उनको अब तमाम तर मसले का एक बहुत बड़ा हिस्सा समझ रहे हैं। तो अब देखिए, सबसे पहले अगर ये देखें कि वाइट हाउस यानी ऐवान सदर अमेरिका का, उसकी प्रेस सेक्रेटरी जेन पसाकी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा। उन्होंने कहा कि अफ़गान फ़ौज के पास ज़रूरत का तमाम साजो सामान मौजूद है। उन्हें अलबत्ता इस अमर का तयन करना होगा कि वाकई वो दुश्मन का मुकाबला करना चाहते हैं, क्या वो वाकई दुश्मन के मुकाबले के लिए मुत्तहिद होना चाहते हैं या नहीं। उससे अगले दिन जॉन केर्बी, जो कि पेंटागन यानी अमरीकी वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान हैं, उनकी तरफ से
ایک بہت زوردار قسم کا پیغام آیا. اس سے پہلے میرا خیال ہے کبھی بھی صدر اشرف غنی کو اتنا براہ راست پیغام نہیں دیا گیا تھا. انہوں نے جان کربی نے کہا کہ یہ صدر اشرف غنی کا اپنا ملک ہے، وہ سپہ سالار اعلیٰ ہیں اپنی افواج کے، ان کی سیاسی قیادت کا ارادہ اور عزم کے ذریعے حالات بدل سکتے ہیں. یعنی انہوں نے یہ کہا کہ ہز اون پولیٹیکل ول میک اے بگ ڈفرنس. یعنی اگر اشرف غنی چاہیں تو اپنے ارادے کے ساتھ اپنی سیاسی قیادت کے ذریعے حالات کو تبدیل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. یعنی انہوں نے ذمہ داری براہ راست صدر اشرف غنی پہ ڈالنے کی کوشش کی. جان کربی سے 2 دن پہلے ان کے صدر جو بائیڈن نے صحافیوں کے ساتھ گفتگو میں ایک بڑی چشم کشا بات کی. انہوں نے کہا کہ ایک بار پھر وہ باتیں دہرائیں جو انہوں نے 8 جولائی کو کی تھیں. ہم نے افغان افواج پر 1 ٹریلین یعنی 1000 ارب ڈالر سے زیادہ خرچ کیے ہیں. 3 لاکھ سے زائد اس فوج کو ہم نے جدید اسلحے سے لیس کیا ہے. ان کی تعداد طالبان سے کہیں زیادہ ہے اور طالبان سے لڑنا بھی انہی کا فرض ہے. ایک اور موقع پہ جان کربی یعنی وزارت دفاع کے ترجمان نے کچھ اور بھی باتیں کی. وہ بھی سنتے ہیں کیا کہا انہوں نے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت افغانستان کی صورتحال کا تمام تر دار و مدار میدان جنگ میں سرگرم عمل فوجیوں اور کابل میں موجود سیاسی قیادت پر ہے. یعنی یہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ کیا کابل میں صدر اشرف غنی اور میدان جنگ میں ان کے جرنیل، ان کے فوجی اپنی بہترین قائدانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کر پاتے ہیں یا نہیں. یہ ان کا بڑا امتحان ہے. ایک اور موقع پہ جان کربی نے زور دے کے ایک بات کہی ایک بھارتی صحافی کے سوال کے جواب میں، کہ جب سوال یہ تھا کہ کیا آپ کو خدشہ ہے، آپ کو شک ہے کہ کوئی ملک طالبان کی مدد کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے طالبان کے وسائل کا علم نہیں ہے. میں کسی بھی صورت اس معاملے میں کوئی قیاس آرائی نہیں کروں گا کہ آیا کوئی 1 ملک یا 2 ملک طالبان کی مدد کر رہے ہیں. البتہ آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا، انہوں نے کہا جان کربی نے، کہ طالبان تو پہلے ہی بہت ساری اہم شاہراہوں پر، بہت سارے اہم جو سرحدی کراسنگز ہیں ان پر قبضہ کر چکے ہیں. اور ان کا اشارہ تھا ایران، ترکمانستان، تاجکستان، پاکستان کے ساتھ ملنے والے وہ سرحدی اضلاع جن پہ طالبان کئی ہفتے سے قابض ہیں. تو جناب اس تمام تر صورتحال میں نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ طالبان کو چھوڑ کے اس وقت تمام تر فوکس صدر اشرف غنی پہ ہو چکا ہے. ان سے یہ توقع ہے، یہ کی جا رہی ہے توقع کہ وہ کس طریقے سے لچک کا مظاہرہ کریں اپنی پوزیشن میں اور کوئی درمیانی راستہ نکالنے کے لیے کوشش کریں، مفاہمت کی طرف دیکھیں، مفاہمت کا ہاتھ بڑھائیں طالبان کی طرف. اور باقی جتنے بھی ممالک ہیں، چاہے وہ روس ہے، چین ہے، امریکہ ہے، ایران، ترکی، پاکستان، ان سب کی بڑی شدید خواہش ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو لایا جائے اکٹھا اور ان کو کسی معاہدے پہ آمادہ کیا جائے. پاکستان بھی بار بار یہی کہہ رہا ہے، چاہے وہ وزیر اعظم عمران خان ہیں، چاہے آرمی چیف ہیں، کہ ہم سے جتنا ہو سکا تھا ہم نے کیا، جتنی ہماری حیثیت ہے اس کے مطابق ہم مسلسل افغانستان میں امن لانے کی کوشش کرتے رہیں گے، کیونکہ اسی میں پاکستان کی بھی بقا ہے. افغانستان میں امن کی وجہ سے پاکستان بھی پرامن ہوگا اور اس کی پھر اقتصادی ترقی نہ صرف پاکستان کی بلکہ افغانستان اور تمام علاقے کی اقتصادی ترقی اور یہاں پہ کاروبار جو ہے اس کو مزید بڑھاوا مل سکتا ہے. لیکن اس بات پہ لوگ اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہیں، کیونکہ وہ بہت عرصے سے پاکستان کو ایک خاص اینک سے دیکھ رہے تھے. وہ اینک انہیں پہنائی تھی بھارت نے، وہ اینک انہیں پہنائی تھی امریکہ نے اور افغانستان کے کچھ لیڈروں نے. اکثر لیڈر اس وقت صلح کے لیے بڑی تگ و دو کر رہے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی سمجھوتا ہو جائے، لیکن چند رہنما ہیں. اب امریکی حکام، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکریٹری، وزارت دفاع کے ترجمان اور خود جو بائیڈن نے جو باتیں کی ہیں، اسی لگ رہا ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں اس وقت بہت سارے معاملات کی چابی جو ہے، اس کی کنجی جو ہے،
وہ صدر اشرف غنی کے ہاتھ میں ہے. اگر وہ مان جاتے ہیں کس طریقے سے کسی درمیانی راستے پہ تو پھر شاید صورتحال کچھ بہتر ہو جائے. جو طالبان کا ملٹری مارچ ہے اور فوجی پیش قدمی ہے شاید وہ رک جائے، کیونکہ یہ ان کا وعدہ بھی تھا اور تمام ہمسایہ ممالک کا مطالبہ بھی تھا کہ زبردستی انہوں نے کابل پہ قبضہ نہیں کرنا ہے. اب زبردستی کابل پہ قبضہ نہیں ہونا چاہیے، ایک اصول کی بات ہے. اور ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جن ملکوں نے اس تمام عرصے میں طالبان کا ساتھ دیا ہے، سیاسی ساتھ دیا ہے، اس بنیاد پہ کہ وہ بھی اسٹیک ہولڈر ہیں، یعنی شراکت دار ہیں افغانستان کے، 20 سال سے لڑ رہے ہیں. اور یہ کہ انہیں امریکہ نے بھی تسلیم کیا اسٹیک ہولڈر کے طور پہ، اقوام متحدہ نے بھی کیا ہے، ان کے ساتھ بات چیت کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے. اور خود پاکستان کا بھی خیال ہے کہ اب طالبان کو بھی بہرحال لچک کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اگر یہ نہ ہوا تو پھر افغانستان میں جنگ و جدل کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا اور ہم یوں ہی چیختے چلاتے رہیں گے کہ افغانستان میں امن کب آئے گا.